Grammy Qadar हमारे मुंशा बिजनेस काउंसिल के प्रेसिडेंट के ऑनरेरी सेक्रेटरी शेर आलम साहब, हमारे करीमाबाद आर्थिक मंत्री के हमारे प्रेसिडेंट साहब, हमारे EPB की चेयरपर्सन साहिबा, हमारे सोशल वेलफेयर की चेयरपर्सन साहिबा, हमारे मोहतरम प्रभाव साहब और हमारे मुंशा गाइड एसोसिएशन के नौमंतखब सदर साहब, सेक्रेटरी साहब और कंप्लीट काबीना और मुंशा के हमारे टूरिज्म या हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट से रिलेटेड हमारे गाइड्स, आप सबको अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। आज यकीन जानिए कि दिली खुशी होती है कि जब भी गिलगित बल्तिस्तान में कोई अच्छी चीज़, कोई डेवलपमेंट की तरफ कोई भी पेशरफ्त होती है तो हुंजा उसमें सबकत ले जाता है, अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आज आप चाहे वो तालीम था, तालीम का मैदान, चाहे वो इवन आज़ादी का चैप्टर हो, चाहे वो बिजनेस के हिसाब से हो, चाहे गिलगित बल्तिस्तान से बाहर जाके रिज़्क़ की तलाश हो, इल्म की तलाश हो, या फिर बाहर से आने वाले हमारे चाहे नेशनल या इंटरनेशनल टूरिस्ट के जो लोग हों, उनके लिए भी आज अगर एक ऑर्गेनाइज तरीके से गाइड्स के लिए, रहनुमाई के लिए कोई एसोसिएशन बन रही है तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे दोस्त आप सब इसमें भी सबकत ले गए हैं, तो रियली दिल से बहुत बहुत मुबारक। मतलब प्रेसिडेंट साहब ने जिस तरह टूरिज्म से रिलेटेड, पाकिस्तान में माउंटेनियरिंग से रिलेटेड इन सब चीज़ों का एक डिटेल्ड यू कैन से इंफॉर्मेशन हमें दे दी। इस सारे इंफॉर्मेशन के लिए नो डाउट देखा जाए तो 1954 की K2 की पहली समिट के लिए भी जो इटालियंस की कोशिश की तो भी हुंजा का ही हाथ था, और गिलगित बल्तिस्तान से पहला समुद्र के हिसाब से भी माउंट एवरेस्ट पे हमारे ही हुंजा के सपूत, हमारी ही बेटी समीना बेग, अभी सरबाज खान हमारा शाइनिंग स्टार इसी तरह काम कर रहे हैं। तो इसी तरह हमारे बल्तिस्तान के भी लोग हैं, नो डाउट उनकी भी कुर्बानियां हैं। रिसेंटली ही जो अली सतपारा की जो कुर्बानी है, आज आप सबकी विसातत से मैं जरूर एंड पे गुजारिश करूंगा कि उसके लिए भी एक फातिहा खानी करें कि अल्लाह उसकी मेहनत या इस कुर्बानी को कबूल फरमाए, और आने वाले वक्तों में हमारे पाकिस्तान के, गिलगित बल्तिस्तान के माउंटेनियर्स को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में कामयाबी सरफराजी से कामयाब फरमाए, और मुल्क के लिए और इलाके के लिए इसी तरह अपने निशान छोड़ते जाएं। बाकी रही बात टूरिज्म और गिलगित बल्तिस्तान और बिलखुसूस में हुंजा का, तो देख लें तो नो डाउट कि पाकिस्तान आने से पहले वो हुंजा का नाम उनको जरूर पता होता है, बाद में वो फिर पाकिस्तान का नाम देते हैं। हुंजा को ये एजाज़ हासिल है कि चीन के साथ भी दोस्ती कराने में उस वक्त हमारी बिल्कुल एक छोटी सी रियासत जरूर होती थी, मगर नाम बड़ा होता था। उसने पाकिस्तान और चाइना की दोस्ती कराई थी, तो आज वो लाजवाब दोस्ती में बदल गई। आज सीपे अगर आ रहा है दुनिया के लिए एक मुआशी नवीद के तौर पे, इकोनॉमिक एक प्रॉस्पेरिटी के लिए इस तरह की एक अच्छी चीज, तो उसमें हुंजा से गए बगैर ये मुमकिन नहीं है। तो इसलिए हमें सोच सोच के जिम्मेदारी के साथ, चाहे वो टूरिज्म हो, चाहे वो इकोनॉमिक एक्टिविटी हो, चाहे इस तरह के अलायंसेस बना के अगर हम चलेंगे जिम्मेदारी के साथ और टेबल्स के साथ, उसूलों के साथ
اور کمپلیٹ انفارمیشن کے ساتھ دنیا میں ٹورزم میں کیا ہو رہا ہے، دنیا کس طرف ٹورزم کو لے جانا چاہتی ہے، کیونکہ ٹورزم آپ کو بہتر پتا ہے جہاں پیسے لے آتی ہے، جہاں لوگوں کے ساتھ انفارمیشن لے آتی ہے، وہاں کچھ پرابلمز بھی لے آتی ہے. تو ان ساری چیزوں کو ذمہ داری کے ساتھ اور اپنے ملک کے ساتھ وفاشواری کے ساتھ، اور ہم جس مذہب کے پیروکار ہیں اس ٹیبلز کو، مذہبی روایات کو، مذہبی ضابطوں کو، علاقائی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے ہم آگے چلیں گے. اور دوسرا پھر حمزہ کی اسٹرینتھ یہ میں آپ کو بتاؤں کہ ہم کسی کے لیے بدخواہی نہیں چاہتے، ہم ہر ایک کے لیے خیرخواہی کے ساتھ چلتے ہیں. مگر کچھ لوگ، یہ میں بالکل اوپن بتا رہا ہوں، کچھ لوگ حمزہ کو خراب کرنے کے لیے بھی لگے ہوئے ہیں. تو اس لیے جس طرح مذہب میں ایک وائز کی ذمہ داری ہوتی ہے، اسی طرح بچوں کے لیے تعلیم میں ایک ٹیچر کی ذمہ داری ہوتی ہے، اسی طرح اس سیکٹر کو، اس صنعت کو، ٹورزم کی انڈسٹری کو ذمہ داری کے ساتھ چلانے کے لیے آپ گائیڈز پہ بڑا ڈیفرنس ہے، بڑا مطلب ذمہ داری آپ پہ بڑی ذمہ داری آئی ہوتی ہے. تو اس میں بھی آپ کے ساتھ دعا کروں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، کہ علاقے کی عزت، ہماری ماؤں بہنوں کی حرمت، حمایت اور ان سب چیزوں کے ساتھ، روایات کے ساتھ، اور اپنے چھوٹے بڑوں کے جو ہماری روایات ہیں ان سب کے ساتھ ہم نے کیسے چلنا ہے. کیونکہ پیسہ آنی جانی شے ہے، ڈیولپمنٹ آتی رہے گی، تبدیلیاں آتی رہیں گی، مگر اس میں جس طرح ہمارے پریزیڈنٹ صاحب نے بھی ذکر کیا، پرائم منسٹر آف پاکستان ہمارے پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان نے جس دلچسپی کے ساتھ ونٹر سپورٹس کو پذیرائی دی، اس کا اثر آپ نے دیکھ لیا. تو ہم تمام حمزہ والوں کو مبارک ہو کہ جو آئس ہاکی تھی اس میں حمزہ کی ٹیم چیمپئن بن گئی. ہمارے کھلاڑیوں کو بھی مبارک اور ہمارے تمام حمزہ والوں کو بھی. پھر علاقائی کھیلوں میں ہماری تینوں ٹیمیں گزر گئی تھی. خالتی لیک پہ جو گیمز ہوئی ونٹر سپورٹس کے حساب سے، تو اس میں بھی فرسٹ ٹیم بھی ہماری تھی، سیکنڈ ٹیم بھی. ہمارے جوانوں کی ان صلاحیتوں کا منہ بولتا ثبوت ہے. جس طرح ہمارے دوستوں نے ماؤنٹینئرنگ سے لے کے ہر چیز میں، ریسلنگ سے لے کے ان ساری چیزوں میں نام پیدا کیا ہے، اسی طرح ٹورزم میں بھی حمزہ کا اپنا نام ہے. تو اس کے لیے آپ نے ذمہ داری کے ساتھ بالکل صحیح انفارمیشن، کوئی اگر بدنیتی میں یا کم عقلی میں یا کسی اور رقابت کے طور پہ اگر کچھ کر لیتا ہے تو کبھی کبھی آپ نے غصہ نہیں کھانا ہے. سوشل میڈیا پہ بھی یہ میری آپ سے گزارش ہوگی کہ ہم نے پازیٹیوٹی کے ساتھ، کنسٹرکٹیو مائنڈ کے ساتھ، کسی کو بھی، کسی کے لیے بھی آپ نے برے خواہشات نہیں رکھنی. جتنا بھی ہو سکے ہم نے اپنے گلگت بلتستان کو، ہم نے اپنے پاکستان کو اور حمزہ کے اسٹرینتھس کو اجاگر کرتے رہنا ہے. اور جو بھی آتے ہیں تو ان کو آپ نے صحیح چیزوں کی طرف لے جانا ہے. اور جدھر بھی فونا، فلورا، ماؤنٹین، اسٹریمز، لیکس، گلیشیئرز، ان سب کے بارے میں جو بھی بہترین مطلب کریکٹ انفارمیشن ہے وہ ان کے ساتھ شیئر کریں گے. تو یہ ہمارے حمزہ کے گائیڈ کا خاصہ ہونا چاہیے. پچھلے دنوں میں نے گوجال میں ہمارے ایک دوست کو ریکویسٹ بھی کی ہے، آپ نے سنا بھی ہوگا، میڈیا میں پڑھا بھی ہوگا، سکردو میں ایک ہاسپٹیلٹی اور ماؤنٹینئرنگ اسکول انسٹیٹیوٹ بن رہا ہے جو کہ علی سد پارا کے نام پہ سے منسوب ہو چکا ہے اور انشاءاللہ بہت جلد کام کرے گا. تو اسی طرح ہم حمزہ میں بھی انشاءاللہ، کیونکہ ہمارے پاس بھی الحمدللہ گوجال میں، حمزہ میں ہمارے پاس سائٹس ہیں،
جب دنیا ادھر آتی ہے، جب انٹرنیشنل پیراگلائڈنگ کے لیے انٹرنیشنل پیراگلائڈسٹ ادھر آ جاتے ہیں پائلٹس، تو وائی ناٹ ٹو ایکسپلائٹ آل دوز اسٹرینتھس ان ہنزا. تو چاہے وہ پیراگلائڈنگ کا ہو، چاہے وہ ٹورزم کا ہو، چاہے وہ ہمارے ہاسپٹیلٹی مینجمنٹ سے ہو، ہر چیز کے لیے میری آپ سے گزارش ہوگی کہ ہم اپنا حصہ ڈال کے ان چیزوں کو بہتر کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ العزیز جتنا جلدی اگر وہ اپنا پروجیکٹ لکھ کے دے دیتے ہیں تو کنسرن اتھارٹی سے وہ کوشش کر لیں گے. اور اسی مناسبت سے آج آپ نے جو ایسوسیشن بنائی ہے، تو آپ کی سرٹیفیکیشن بھی، جب آپ اپنے گائیڈز کو کسی انسٹیٹیوٹ سے سرٹیفیکیشن دیں گے تو آپ نہ صرف ہنزا، نہ گلگت بلتستان لیول پہ بلکہ نیشنل لیول پہ بھی آپ کو یہ گائیڈنگ کا جو سرٹیفیکیشن ہوگی وہ کام آئے گی. پاکستان میں کوئی تقریباً ہمارے پاس کوئی 19,000 کے قریب گائیڈز کی ضرورت ہے. صدرن پنجاب سے لے کے سندھ سے لے کے انٹیریئر سندھ سے لے کے بلوچستان سے لے کے کے اور ہمارے ایریے تک ڈھیر سارے لوگوں کی ضرورت ہے. اور کہیں پہ بھی پراپر کوئی سرٹیفکیشن نہیں ہوتی ہے. ابھی البتہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کا یہ انہوں نے تہیہ کیا ہوا ہے ہم نے کہ ہم اپنے لوگوں کو اس فیلڈ میں تربیت بھی دے کے اور سرٹیفکیشن بھی دے کے اس چیز کو بوسٹ کر کے ہم اپنے ایکسچیکر کو بڑھائیں گے. جس طرح نیپال نے بڑھایا ہے، جس طرح دنیا کے دوسرے اسپین سے لے کے سوئٹزرلینڈ سے لے کے ویسٹ میں جس طرح ہوتا ہے، مگر ہم جب تک کیپیسٹی بلڈنگ اپنی نہیں کریں گے یہ ممکن نہیں ہے. ایون ہم کل اگر ہمسایہ ملک چائنا سے ہی ٹورسٹ آ جاتے ہیں تو ہم سنبھال نہیں پائیں گے، مگر اس کے لیے ہم ٹائم کی تیار ہوں گے اور ان چیزوں کو آگے بڑھائیں گے تو انشاءاللہ العزیز اللہ ہمیں کامیاب و کامیاب کرے گا. تو انہی الفاظ کے ساتھ آج ونس اگین نئی منتخب کابینہ کو، ہمارے صدر صاحب، سیکرٹری صاحب، آپ کے تمام پوری ٹیم کو بہت بہت مبارک ہو. اور اس بہت ضروری شعبے کو، کیونکہ ہمارے ایریے میں اور کوئی اتنی انڈسٹری ہے نہیں، مینوفیکچرنگ کی گنی چنی 15-20 اس طرح کی فیکٹریز ہیں، مگر جو ہوٹلنگ کی انڈسٹری ہے اور ہماری ٹورزم کی انڈسٹری ہے، اس کو اگر ہم ٹیپ کر کے آگے چلیں گے اور پھر اس کے بعد اگر منرل یا مائنز کی جو انڈسٹری ہے ان کو ادھر ہی فنیشنگ کے ساتھ، گریڈنگ کے ساتھ ایک فنش پروڈکٹ کے طور پہ دنیا کو لے جائیں گے تو انشاءاللہ ہم بہت جلد ترقی کر سکتے ہیں. تاہم اینڈ پہ ونس اگین آج آپ نے اتنی عزت دی، ادھر انویٹیشن دی، اور اس سب کے لیے آپ کی تمام ان مصروفیات کو چھوڑ کے آپ کی جو آمد ہے گجال سے لے کے شناکی سے لے کے سینٹرل ہنزا سے، اور بالخصوص ہمیں آج عزت دی ہمارے ریجنل کے پریزیڈنٹ صاحب کرنل امتیاز صاحب نے، جنرل سیکرٹری صاحب نے، اور آپ سب نے آ کے ہمارے کابینہ کو جو آپ نے حوصلہ دیا ہے، پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اور بالخصوص انڈسٹری کے حساب سے ذمہ داری میں جو بھی گلگت بلتستان کی گورنمنٹ ہمارے گائیڈز کے لیے، اس صنعت کے لیے جو بھی آپ جدھر بھی کہیں گے بھرپور مدد کی جائے گی، اور بھرپور حوصلے کے ساتھ ہم آگے بڑھیں گے. اور انشاءاللہ اس میں ہنزا کا چیمبر آف کامرس بھی، اس کا بھی میں ذکر کروں گا کہ چیمبر آف کامرس بھی بڑھ چڑھ کے کام کر رہا ہے. ہم نے کچھ چیزیں جو ہمارے کامرس منسٹر ہیں فیڈرل گورنمنٹ کے، ان کے ساتھ بھی کچھ ٹیک اپ کی ہیں، اور سوسٹ بارڈر پہ کچھ مزید فیسلٹیز، ایون جو ہمارا فروٹ کل چائنا جاتا ہے تو بھی اس کو بھی اگر کوارنٹائن کر کے یا کچھ چیزیں میڈیکل یا ہیلتھ آسپیکٹس کے حساب سے جس طرح چیزیں انٹرنیشنل مارکیٹس میں لے جایا جاتا ہے، ان سب کے لیے بھی کچھ نہ کچھ ہم کام میں لگے ہوئے ہیں. اللہ نے چاہا تو بہت جلد اس میں بھی کچھ نہ کچھ بہتری آ جائے گی.
آپ کے ساتھ آپ کی سماعتوں کے لیے، آپ کے وقت کے لیے اور ہمارے اس ٹورزم کی انڈسٹری کو بوسٹ کرنے کے لیے آپ نے جو دل جمی دکھائی ہے، ثابت قدم رکھ کے اللہ پاک آپ کو اس میں کامیابی اور کامرانی سرفرازی نصیب کرے. تھینک یو ویری مچ. فی امان اللہ. تجھے کتاب سے ممکن نہیں فراق کہ تو، تجھے کتاب سے ممکن نہیں فراق کہ تو کتاب خواہ ہے مگر صاحب کتاب نہیں. بہت بہت شکریہ جناب کرنل بیگ صاحب. تو ہمارے درمیان جو ہمارے معزز مہمان ہیں ان کو بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں. مسٹر میر نواز، ایڈوائزر فار ٹورزم پی ٹی آئی. بزم طرف میں جن کی بدولت بہار ہے، بزم طرف میں جن کی بدولت بہار ہے، محفل کا رنگ آج بڑا سازگار ہے. جن کے لیے دلوں میں محبت تو پیار ہے، وہ آ رہے ہیں جن کا بڑا انتظار ہے. اب میں دعوت دیتا ہوں جناب ریٹائر کرنل امتیاز، پریزیڈنٹ فیڈرل کونسل فار کرنل امتیاز صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے سینئر منسٹر کرنل صاحب، پریزیڈنٹ صاحب، سیکرٹری صاحب، چیئرپرسن صاحبہ، بھرت اللہ بیگ صاحب اور یہاں پہ جتنے بھی معزز اراکین بیٹھے ہوئے ہیں، پرٹیکولرلی جو گائیڈز ایسوسی ایشن کے آج جو منتخب نمائندگان ہیں، آپ سب کی خدمت میں سلام، اور خصوصاً جو نئے ایسوسی ایشن کے گائیڈ عہدیداران منتخب ہوئے ہیں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. جو یہاں پہ یہ سب سے اوپر لکھا ہوا حمزہ گائیڈز ایسوسی ایشن، اس سے میں یہ لے لیتا ہوں کہ اس سے پہلے حمزہ میں گائیڈز تھے، منتشر تھے، اور کوئی ان کے آپس میں کوآرڈینیشن نہیں تھی، اتفاق نہیں تھا، کوئی سینٹرل گائیڈنس نہیں تھی، ڈائریکشن نہیں تھی، بکھرے ہوئے تھے اور اپنا اپنا جو ہے نا دائیں بائیں ایز اے اسٹرے، کوئی نہ ڈائریکشن ہے نہ کچھ ہے، باہر صورت باغ دوڑ وغیرہ اپنی کر رہے تھے. آج جو ہے ایک ایسوسی ایشن بنی، اس کا مطلب ہے ایک تو ان میں ایک اتفاق آیا، ٹھیک ہے جی، ایک کلیکٹیو پلیٹ فارم جو ہے ان کے لیے ہوا، جہاں پہ یہ مل بیٹھ کے اپنے جو بھی ایشوز ہیں، گائیڈز ریلیٹڈ ایشوز ہیں، سوسائٹی کے ساتھ ایشوز ہیں، گورنمنٹ کے ساتھ ایشوز ہیں، کوئی کنسیشنز لینے ہیں، کہیں پہ آپس میں اتفاق کرنا ہے، اور آج اس حمزہ یا جیلی کی سوسائٹی کی پروجیکشن کے لیے کیا کچھ کرنا ہے، اس کے لیے ان کو ایک پلیٹ فارم ملا. یہ ایک بڑی اچیومنٹ ہے. یہ بھی کہ انڈیویجولی جہاں پہ جتنے بھی گائیڈز ہیں، ایسوسیشن ہیں، گائیڈز یہاں پہ ہیں، ان کی اپنی اپنی جو ہے انڈیویجول ہر ایک میں اللہ نے کچھ نہ کچھ خوبیاں دی ہوئی ہیں، لیکن وہ سکیٹرڈ تھی. تو آج جو ہے ان کا جتنا برین ہے، مائنڈ ہے، انٹلیکٹ ہے، وہ اس پلیٹ فارم میں پہ جو ہے وہ جمع ہو گیا ہے، متحد ہو گیا ہے، جو انشاءاللہ جو ہے نا اس کے آگے جو ہے نا اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے حمزہ گلگت بلتستان اور پورے پاکستان کے لیے بہتری جو ہے نا اس میں ہوگی. اقبال بھی تو کہتا ہے نا، موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں. تو اس سے پہلے موجیں تھی لیکن بکھری ہوئی موجیں تھی، وہ آج وہ سارے مل کے ایک طاقتور دریا کی ایک لہر کی صورت اختیار کر گئی ہے. انشاءاللہ جو ہے وہ بہتری اس میں آ جائے گی. باقی ڈیفینیٹلی نو ڈاؤٹ کہ جی گائیڈ ایسوسی ایشن جو ہے، جو گائیڈ جو ہے وہ آل دو ٹھیک ہے جی، اس میں اس کا ایک پروفیشن ہے، رزق کمانے کا ایک وسیلہ بھی ہے، لیکن ساتھ ساتھ وہ جن لوگوں کو بھی گائیڈ کر رہا ہے ان کے لیے اس علاقے کا ایک ایمبیسیڈر ہے. جو بھی آتے ہیں، چاہے ہمارے اپنے ان لینڈ ملک کے ہیں یا باہر کے ہیں، وہ چونکہ سب سے زیادہ ان کا انٹریکشن اس گائیڈ کے ساتھ ہوتا ہے صبح شام. اس کا ایٹیٹیوڈ، اس کا بیہیویئر، اس کا جو بھی ایکشن ہے، وہ جس علاقے کو ریپرزینٹ کرتا ہے، یہاں پہ جو ہے نا جدھر جدھر لے جاتا ہے،
उन सब की एक कलेक्टिव जो है ना उनकी साइकी या उनका बिहेवियर और उनकी एटीट्यूड को रिफ्लेक्ट करता है। वो वही जो है ना मेमोरी लेके जाएंगे, क्योंकि वो गाइड जो है उस ग्रुप के साथ 3 दिन 7 दिन लगातार जो है सबसे ज्यादा इंटरेक्शन उस गाइड का। तो इसलिए वाकई जो है ना इन रियल टर्म जो है गाइड इज ए एम्बेसडर ऑफ द एरिया। पर्टिकुलरली अगर बाहर के का ग्रुप है तो उसके लिए पूरे पाकिस्तान का जो है किस्म का एम्बेसडर है। तो यहाँ पे इस फील्ड में ठीक है हमारे बहुत सारे हुंजा के पर्टिकुलरली हमारे अपर हुंजा के यूथ जो है इसमें आए हैं और स्कर्दू के पर्टिकुलरली माउंटेनियरिंग और ग्लेशिएटिंग इसमें जो है एडवेंचर ट्रेनिंग में आए हैं। लेकिन देखें कि पाकिस्तान लेवल पे हमारे ये 2 नाम जो खुसूसन नज़ीर साबिर साहब और अशरफ अमान साहब, ये एक इंस्टीट्यूशन है पूरा पाकिस्तान लेवल पे इंस्टीट्यूशन है कि जी इनको जब भी इसके बारे में कोई चीज होती है, इवन BBC है, CNN है या मुल्की जो है ना और गैर मुल्की मीडिया है, कोई राय पूछनी होती है इनको रेफर करते हैं, इनसे पूछ लेते हैं। तो ये हमारे लिए जो है ना फख्र की बात है। और वो इंशाल्लाह टूरिज्म की जहां पे बात कर लेते हैं तो देखें कि जी बेसिकली 2 किस्म के टूरिज्म है, ठीक है। एक एडवेंचर टूरिज्म है और दूसरा कैजुअल टूरिज्म। एडवेंचर टूरिज्म में क्या आता है? माउंटेनियरिंग, ग्लेशियरिंग, ट्रेकिंग और उसके अलावा इस एडवेंचर टूरिज्म में फॉर एग्जांपल साइकिलिंग होती है, कार रेस होती है, रिवर में जो है ना राफ्टिंग होती है। ये क्या है? ये सारे जो है ना वो एडवेंचर टूरिज्म में पाकिस्तान में सबसे ज्यादा देख लें तो ये जो है माउंटेनियरिंग और ग्लेशिएटिंग ट्रेकिंग की जो है टूरिज्म जो है इसमें ज्यादा है। और ये सबसे ज्यादा स्कर्दू में, क्योंकि कुदरत का निज़ाम है पाकिस्तान में जितने भी अबाव 8000 मीटर है जो पीक्स है उनमें सिवाय नांगे पर्वत के अलावा बाकी सारे ये बाल्तोरो जो है सेक्टर के एंड पे जाके उसी एक जगह में कंसंट्रेटेड है। बाल्तोरो के एंड में आप सारे गाइड से गए होंगे, देखा होगा सामने जो है वो सेडल है, सेडल पोस्ट जो फौज की जो दुनिया की सबसे ऊंची पोस्ट है। तो वो सेडल पोस्ट जो है, मैं स्कर्दू में एक 2 नलाई का कमांडिंग ऑफिसर था, तो सेडल पोस्ट भी वो बाल्तोरो सेक्टर मेरे जिम्मेदारी में आता था। तो मैं हर महीने में 2 दफा हेली पे वहां पे आता जाता था। और गर्मियों में इस किस्म का होता था कि जी नीचे वो अस्कोली और पेजू कहते हैं, वो अदरवाइज पायो कहते हैं, उधर से लेके ऊपर तक जिस तरह च्यूंजू की लाइन जो है लगी होती है, इस तरह की जो है ना पूरी लाइन होती है। क्योंकि मुझे अक्सर जो है वो हेली पे आना जाना होता था, जिस तरह वो खोई हुए लाइन मनुम जवान यार है 13 मन जो है ना वो इस किस्म की वो तो वहां पे मैं जब कमांडिंग ऑफिसर था 1 साल के लिए FCNA की रिजर्व कैडेट का, वहां पे मैंने FCNA को एक सजेशन भी दी कि वो अस्कोली से लेके उधर पायो तक जो है तकरीबन 38 या 40 किलोमीटर का है, बेजाल का है। तो चूंकि अस्कोली से वो पेजू से ऊपर फिर ग्लेशियर शुरू होता है, तो मैंने कहा कि जी मुझे 1 साल में 1 सीजन में कोई और काम ना दें, सिर्फ इधर यहाँ पे जो है ना दे दें। पूरी बटालियन जो है वो जाहिर है 700-800 लोग होते हैं, तो मैं जो है ना ये जीप ट्रैक जो है ऊपर तक काम करके, लेकिन वो मुमकिन नहीं था। लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि नहीं वो सिर्फ जीप ट्रैक का जो है ना वो नहीं है, बल्कि उनकी एक्लेमेटाइजेशन होती है। अस्कोली से ऊपर जब हाइट भी गेन करते हैं, साथ साथ जो है ना लोड लेके जाते हैं, तो उनकी एक्सरसाइज होती है। तो मेन वहां पे उस बाल्तोरो सेक्टर में आपको ज्यादा बेहतर पता है कि माउंटेनियरिंग और ग्लेशिएटिंग ट्रेकिंग वाले ग्रुप्स जो है ना वहां पे जाते हैं। वो जो लोग आते हैं बाहर से आते हैं, जिधर से आते हैं, उनको कोई और चीज अट्रैक्ट करती ही नहीं है, फैसिनेट करती ही नहीं है। वो सिर्फ जो है ना वो रश करते हैं, वो ग्लेशियर और पीक्स वो उनको अट्रैक्ट करते हैं। दूसरे फिर आ जाते हैं कैजुअल टूरिस्ट, मेरे जैसे सुस्त लोग जो कार से गाड़ी से
नहीं उतरना चाहते हैं, कहते हैं कि जी गाड़ी में बैठे बैठे ही सब कुछ नजर आए, ठीक है, और उनकी तादाद जाहिर है ज्यादा है, ठीक है। तो उसमें जो है ना डेफिनेटली आप जो गाइड जो है आपका वास्ता ट्रेकर्स के साथ भी है, माउंटेनियर्स के साथ भी है, और ये कैजुअल टूरिस्ट के साथ। टूरिज्म की इस दुनिया में हुंजा को जो है जो मुकाम हासिल है वो शायद किसी और जगह को डेफिनेटली नहीं है। उसकी रीजन मैं बता देता हूँ। मैं खुद अलीबाद के शुरू में एक छोटा सा जो है ना 2017 से 4 साल हो गए, आई स्टार्टेड विद ए 6 रूम्स गेस्ट हाउस, अभी 14 रूम हो गए। तो वो शुरू में एक पंजाब के एक अहमद शफीक साहब है जो पूरे पंजाब में पाकिस्तान में टूरिज्म और हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट के कॉलेजेस हैं उनको ट्रेनिंग देते हैं। वो अपनी एक पूरी फैमिली जो है 30-35 लोगों के साथ आए और उन्होंने मेरा वो लॉज जो है पूरा एक हफ्ते के लिए वो अपना कुकिंग एवरीथिंग वो ले लिया। तो 2-3 दिन चक्कर शक्कर लगाने के बाद उसने मुझे कहा कि जी मैंने इस हुंजा वैली का नाम स्माइल वैली नाम रखा, क्योंकि यहाँ पे मैं जिधर भी गया हर एक शख्स के चेहरे पे मुस्कुराहट है। उसने मुझे ऑनेस्टली कहा कि जी 3 ऐसी चीजें हैं कि जो कहता है कि जी मैं हर साल मरी गलियात की तरफ भी जाता हूँ, गया हूँ, कश्मीर की तरफ भी गया हूँ, सवात और नारायण कागान और उस साइड पे भी गया हूँ, लेकिन उसने कहा 3 जो चीजें जो हुंजा को मुनफरिद करती हैं वो कहीं पे भी नहीं। नंबर 1 द एटीट्यूड, द बिहेवियर एंड द स्माइल, लोगों का रवैया जो है वो। नंबर 2 जो है कि जी हाइजीनिक कंडीशंस, कि जी आप जहां पे रह रहे हैं, होटल है, गेस्ट हाउस है, फलाना है, या इवन लोग हैं, कि जी उनकी हाइजीनिकली जो है वो दूसरे जगहों की निस्बत यहाँ पे बेहतर वो है, ठीक है। थर्डली यहाँ पे जो है ना वो एक चीज जो है मोनोपोली या कि किसी की कमजोरी से गलत फायदा उठा के उसको लूटने वाला जो है ना वो चीज नहीं है, ठीक। तो ये मैं बड़ा खुश हुआ कि यार चलो मेरे जो है ना इलाके के लिए, पूरे गिलगित बल्तिस्तान के लिए, हुंजा के लिए एक कम्प्लीमेंट। गिलगित बल्तिस्तान मैंने पूरा देखा हुआ सिवाय दारेर तांगीर के। मैं आपको ऑनेस्टली बता दूं, रेजर भी खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है, फंडर है। इसी तरह जो है वो अस्तोर वैली में अगर आप आगे जाए, ये जो है मिनीमार्क, दुबेल वगैरह गर्मियों में बहुत खूबसूरत जगह है, ठीक है। हुंजा से भी अच्छी, हुंजा की अपनी ब्यूटी है, उस इलाके की अपनी ब्यूटी है, लेकिन वो उनका नाम क्यों नहीं आता है ज्यादा? एक तो वहां पे एक्सेस के इश्यूज हैं, पहुंचने के इश्यूज हैं। हम जो है ना खुशकिस्मत है कि पूरा कराकोरम हाईवे जो है ना हुंजा से गुजरती है। दूसरा नंबर 2 फैसिलिटीज जो है, तीसरा लोग एटीट्यूड, और ये सब मिलके जो है ना वो चीज बन जाती है, टूरिज्म को जो है ना प्रमोशन में बन जाती है। तो ये सब चीजें हैं माशाल्लाह जो है। और जो है जैसे शुरू में ही कहा कि जी आप जो गाइड जो है वो किसी इलाके का एम्बेसडर होता है, और वो अपनी ड्यूटी जो है निभाते होंगे। और एक चीज मैं आपको बता दूं, ये अभी अल्लाह की तरफ से एक ब्लेसिंग है। मैं ऑनेस्टली, आप मुझसे बेहतर जानते हैं कि जी एक गाइड, माउंटेन या ट्रेकिंग गाइड साल में गर्मियों में 2 या 3 महीने के लिए जाता है, तो वो अपने पूरे घर के लिए, पूरे साल के लिए एक किस्म का किफालत उसकी उसी 2-2.5 महीने 3 महीने में हो जाती है ना, कि नहीं होती है? आपकी जो ना हाई एल्टीट्यूड जो है ना ट्रेकिंग वगैरह पे इस पे जाते हैं। तो ये अल्लाह की तरफ से एक रिज़्क़ रोज़ी का एक वसीला भी है, हमें शुक्र अदा करना चाहिए, ठीक। तो वो आई एम श्योर आप वो जो नहीं करते होंगे, जो इसमें आपके प्रोफेशन में डूज और डोंट्स में, उस डोंट्स का जो है ना उसका ख्याल रखना भी बहुत जरूरी है कि आपका कोई भी अमल, किरदार, बात ऐसी ना हो कि जिससे जो है ना कि ये इलाका की पाकिस्तान, हुंजा या फलाने की जो है का एक जो है निगेटिव परसेप्शन या बुरा इमेज लेके यहाँ से चला जाए। तो मजीद जो है ना वो नई बात नहीं करेंगे। माशाल्लाह आज एक प्लेटफॉर्म जो है वो प्रोवाइड हुई है।
ये इकोनॉमिक प्लानिंग बोर्ड और एक क्या स्पीकर ही है पिरामिड में, इकोनॉमिक प्लानिंग बोर्ड का इनिशिएटिव है। देखिए यहाँ पे देखिए होटल एसोसिएशन है, बाजार एसोसिएशन है, दूसरे एसोसिएशन है। एसोसिएशन का जो है ना फायदा तो होता है, ठीक है जी, फायदा ये होता है कि जो भी कलेक्टिव विजडम जो है, ठीक, और कलेक्टिव जो भी जो है ना आप एफर्ट कर लेते हैं उसमें जाहिर है वो बेहतरी होती है। तो आई एम श्योर जो है ना इसकी वजह से उमदा में टूरिज्म मजीद इंशाल्लाह जो है तरक्की करेगी। माय बेस्ट विशेस एंड प्रेयर्स फॉर ऑल ऑफ यू। थैंक यू वेरी मच। हुकूमती सतह पर इसको कोई फोकस नहीं दी गई, तो हमें उम्मीद है कि मौजूदा हुकूमत में और इमरान खान साहब की सरबराही में ये सियाहत का जो महकमा है वो दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करेगा और इसका जो जायज़ मुकाम है वो अल्लाह ताला इसको नसीब करेगा। हमारी दुआएं हैं। अब मैं असल मौजू की तरफ आता हूँ। चूँकि सियाहत के साथ बराह रास्त ताल्लुक़ गाइड्स का है, तो इसमें जो क्राइसिस आते रहे, हर दहाई में एक बड़ा कोई ना कोई क्राइसिस से हमें दो चार होते रहे, जिसमें अगर नाम लिया जाए तो मिडल ईस्ट क्राइसिस के में 9/11 हो गया, और उसके अलावा मुल्क के अंदर जो पैदर के दहशतगर्दी के वाक़यात हुए और अमन अमान की जो सूरत हाल अबतर हुई, उसकी वजह से टूरिज़म को बहुत नुकसान पहुँचा। गाइड बरादरी है, इसको अक्सर नज़रअंदाज किया गया, और ये जितने भी क्राइसिस आए उसका बराह रास्त हमारी माशी जो सूरत हाल है उस पर बहुत ही नेगेटिव इम्पेक्ट आया और हम बहुत पीछे चले गए। अपने प्रोफेशन के एतबार से भी हम जो इस वक्त इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं गाइडिंग के हवाले से, हम उससे भी बहुत पीछे रह गए, क्योंकि माशी जब तक इस्तेहकाम ना हो ना आप कुछ सीख सकते हैं। जबकि हमारे मुकाबले में मैंने नेपाल की बात की, तो नेपाल की यह खुशकिस्मती मैं समझता हूँ कि जब एडमंड हिलरी ने सर किया टेंजिन के साथ 1954 में एवरेस्ट, तो उस बंदे ने उसने पे बैक किया। उसने अपने ऊपर ये फरीज़ा समझा कि चूँकि मेरा नाम अल्लाह ताला ने मुझे एवरेस्ट के हवाले से ये शोहरत दी है, तो मैं यहाँ के लोगों को कुछ इसका रिटर्न दूँ। उसने नेक्स्ट 2 इयर्स में वहाँ पे माउंटेनियरिंग स्कूल बनाया। आप अंदाज़ा लगाएं 1940s में अगर ऐसी एक इनिशिएटिव पाकिस्तान में भी अगर लिया जाता तो हमारे पास ऐसे नामवर माउंटेनियर्स होते कि आज K2 नेपाली नहीं बल्कि आज से 40 साल पहले हमारे खिते के हमारे अपने भाई इसको सर कर चुके होते। एक और क्योंकि माउंटेनियरिंग के हवाले से बात चल रही है, तो मैं हमारे एक अनसंग हीरो का नाम ज़रूर यहाँ पे लेना चाहूँगा और उन्हें खराज तहसीन हम सब पेश करेंगे। अमीर मेहदी, जिनका ताल्लुक़ हसनाबाद से है, उनके साथ एक तारीखी अलमिया हुआ। आपको पता होगा 1954 में जब इटालियंस वो पैमाई कर रहे थे, कोशिश कर रहे थे K2 को सर करने के लिए, ये उनके माविन थे, मददगार थे। इनकी वजह से सहरा जो है K2 सर करने का अमीर मादी की वजह से इटालियंस के नसीब में आया, लेकिन उनके साथ बहुत बड़ा हाथ हो गया। आपको पता है 8000 मीटर पे उनका जो कैंप था, उनके जो 2 सीनियर साथी थे, उन्होंने उसको ऊपर शिफ्ट किया और फिर रात के अंधेरे में उधर पहुंचे तो वो बेसर और सामान ना उनके पास टेंट था ना स्लीपिंग बैग, तो वो रात उस बंदे ने उनके साथ जो बुनाती था, वाटर बुनाती, उसके पास तो अच्छा क्लाइंबिंग का इक्विपमेंट था, अच्छे कपड़े थे, अच्छे जूते थे, वो तो सर्वाइव कर गया। लेकिन अमीर मादी जो उस एल्टीट्यूड पे 8200 मीटर तक DMS बूट्स में आम फौजी बूट पहन के गया है, उसको आज दुनिया बिल्कुल जानती तक नहीं है, उसका नाम तक नहीं लिया जाता। इवन हमारे अपने हल्कों में बहुत सारे लोग उसके नाम से नावाकिफ हैं। तो ये इसी तरह के अगर आप अंदाज़ा लगाएं, उस वक्त अगर उसको पजीराई मिलती, अगर उसको अच्छा इक्विपमेंट मिलता, अगर उसके 2 साथी उनके साथ वो फ्रॉड न करते, तो 1954 में हमजा का अमीर मादी ने K2 की चोटी पे अपना झंडा लहराया होता।
لیکن شاید ہماری قسمت ایسی تھی کہ آج تک یہ چیز ہمارے حصے میں نہیں آئی. لیکن ہم کوشش کریں گے کہ ہماری جو آنے والی نسلیں ہیں وہ ہر طرح کے ریکارڈز بنتے ہیں. یہ نہیں کہ کیٹ ونٹر میں سر ہو گیا تو بس چیپٹر کلوز. نئے روٹس نئے ہوتے ہیں. اور ابھی ہماری نظریں جو ہیں ہمارے ایک بہت ہونہار بہت ٹیلنٹڈ ماؤنٹینئر سرفراز خان کی طرف لگی ہوئی ہیں. اور ہماری دعائیں کہ انشاءاللہ وہ جو 14 ہائیسٹ پیکس ہیں ورلڈ کی وہ سر کرنے میں کامیاب ہوں اور پاکستان کا نام روشن کریں گے. میں ذرا اپنی گفتگو تھوڑی لمبی ہو گئی. سب سے پہلے یو این کی امدادی ٹیمیں پہنچی ہیں اور یو این کی امدادی ٹیموں نے سب سے پہلے جو ہماری گائیڈ کمیونٹی تھی انزا اسکردو بلتستان میں مشہور ہوں نذیر صابر کارروائیاں کی, ریسکیو کا کام کیا, ڈیٹا کلیکشن کا کام کیا. اور پاک آرمی کے شانہ بشانہ بلکہ ان سے بعض چیزوں میں ہم بہتر تھے کیونکہ ہمارے پاس ٹیکنیکل سکلز تھی, ٹریننگ تھی, ہم کلائمب کر سکتے تھے, ہمارے پاس اکوپمنٹ تھا. تو ہم کرائسس میں خدا نخواستہ کرائسس میں سب سے اس زمانے میں تو آپ کو پتہ ہے ریسکیو 1122 ہوتا نہیں تھا, لیکن الحمدللہ یہ چیزیں ہماری ٹریننگ کا حصہ ہے. اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ چیزیں ہماری آنے والے نسلوں تک ہم ان کو پہنچائیں. ہم اس کو اپنے دل میں دفن کیے نہ جائیں اس دنیا سے, بلکہ اپنے آئندہ نسلوں کو بھی اپنے تجربات سے استفادہ کرنے کا موقع دیں. تو گائیڈس جو ہے پوری دنیا میں بہت ہی کارآمد ایک پیشے کا نام ہے اور اس کی پذیرائی ہوتی ہے پوری دنیا میں, اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. تو ہمیں امید ہے کہ ہمارے اس ملک میں بھی یہ جو پیشہ ہے اور خاص طور پر سیاحت کو جب اگر فوقیت دی جائے گی, اس پہ توجہ دی جائے گی, اس کو فعال بنایا جائے گا تو الٹیمیٹلی اس کے ثمرات ہم تک پہنچیں گے. تو میری گزارش ہے کہ آئندہ ہم آپ کے ساتھ بیٹھیں گے. ہم نے ڈی سی صاحب کو بھی مدعو کیا تھا, میرے خیال میں کچھ ذاتی مصروفیات کی وجہ سے وہ شامل نہیں ہو سکے. بلکہ ہم ان کے ساتھ بھی بہت کلوز کولیبریشن میں کام کرنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ آئندہ ہنزا کے حوالے سے اگر ٹورزم کی بابت کوئی بات ہو تو ہمیں آن بورڈ لیا جائے, کیونکہ یہی وہ لوگ ہیں جنہیں الف سے لے کے یہ تک ہر چیز کے بارے میں پتہ ہے. یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے انٹرنیشنل, نذیر صاحب کا میں آپ کو بتاتا چلوں, وہ انٹرنیشنل یونیورسٹیز میں پاکستان کے بارے میں لیکچرز دیتے ہیں. تو میرے خیال میں گائیڈ سے زیادہ ایک کارآمد اور معلومات سے بھرپور ایک شخصیت اور کوئی نہیں ہو سکتا. اور اس کا اگر اسٹیٹ بھی فائدہ لے تو دونوں سائڈس پہ ہمارے لیے انتہائی مفید ہوگا. تو میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا. بار دیگر بہت مشکور ہوں مہمانان کا, آپ اس سردی میں ہمارے ساتھ شامل حال ہوئے. اور میں افغان اکنامک پلاننگ بورڈ کا بھی بہت مشکور ہوں جنہوں نے ہمیں سپورٹ کیا, ہر ممکن طریقے سے سپورٹ کیا اور اس تقریب کو ممکن بنایا. اور ہماری جو نومولود جو کابینہ ابھی بنی ہے, میں امید رکھتا ہوں کہ ہم سب مل کے ایک بہترین پاکستانی شہری ہونے کا اپنا ثبوت پیش کریں گے اور اس ٹورزم کی جو صنعت کو درپیش مسائل ہیں اس کو حل کرنے میں اپنا بھرپور ادا کریں گے. میں خصوصی طور پہ شکریہ ادا کروں گا جناب فرحت اللہ بیگ صاحب کا, جنہوں نے آج نہیں جب بھی ہمیں کسی لیول پہ کوئی ضرورت پڑی ہے تو انہوں نے بڑھ چڑھ کے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے. آج کی اس قیام و تعام کا بندوبست بھی ان کی طرف سے ہے اور ایک افغان اکنامک پلاننگ بورڈ اور فرحت اللہ بیگ صاحب کی میزبانی کا ہم بہت مشکور ہیں. اللہ آپ کے رزق میں برکت فرمائے. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سینئر منسٹر عبید اللہ بیگ صاحب, ہمارے پریزیڈنٹ ریجنل کیبنٹ جنرل صاحب, سیکرٹری ریجنل کونسل اور پریزیڈنٹ لوکل کونسل عتیق کریم آباد, ہمارے چیئرپرسن صاحبہ سوشل ویلفیئر
تو آپ تمام مہمانان گرامی کے ہم ممنون مشکور ہیں کہ آپ لوگوں نے ہمیں ٹائم دیا ہماری اس محفل کو رونق بخشی. تو کرنل صاحب کے پاس ٹائم بہت شارٹ ہے تو ہم بالکل ٹائم کا خیال رکھتے ہوئے پروگرام کو آگے لے کے چلتے ہیں. ابھی آپ کے آنے سے پہلے کرنل صاحب ہماری جو کابینہ ہے وہ تشکیل ہو چکی ہیں تو اس کی اور سرگرمی کی طرف ہم چلے جاتے ہیں. میں گزارش کروں گا ہمارے پریزیڈنٹ، جنرل سیکرٹری، وائس پریزیڈنٹ اور جو بھی ہمارے ایگزیکٹو ممبران چنے گئے ہیں کائنڈلی آپ یہاں پہ تشریف لائیں. اور میں ریکویسٹ کروں گا پریزیڈنٹ ریجنل کونسل حمزہ جنرل امتیاز صاحب کو کہ آپ ہماری جو بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. I, منیر اعظم, having in accordance with the articles of Hunza Guides Association, in accordance with the article of the Guides Association, being appointed as further, I make solemn oath in the name of Allah and say that I shall protect and defend the association rules and regulations made thereunder, that I shall perform with the absolute honesty, integrity, devotion and diligence, and to the best of my ability, all the duties and obligations entrusted to me, that I shall not disclose any confidential matters or proceedings pertaining to my said office. آپ سب کو مبارک ہو. پروگرام بھی بہت شارٹ رکھے تھے تو اسپیچز بھی ہم نے شارٹ رکھے تھے تو اگر کسی کو موقع نہیں ملا ہے تو میں معذرت چاہتی ہوں. ووٹ آف تھینکس کے لیے مجھے یہاں بلایا گیا ہے تو سب سے پہلے کرنل عبید صاحب جو یہاں موجود نہیں ہیں اس کا میں اسپیشل شکر گزار ہوں کیونکہ ہم نے بہت شارٹ نوٹس پہ ان کو بلائے تھے تو وہ آگے ہیں. اس کے علاوہ پریزیڈنٹ اسماعیلی کونسل کرنل امتیاز الحق صاحب، سیکرٹری اسماعیلی کونسل شیر عالم سر، اور ریجنل کے جو ہمارے ممبرز ہیں میڈم حلیمہ، پھر لوکل کے پریزیڈنٹ حیدرآباد عادت کریم آباد کے جو پریزیڈنٹ ہیں ہمارے، ان کا میں اسپیشل شکر گزار ہوں. ان کو ہم نے جسٹ کال کیا وہ آگے یہاں پہ. اور اس کے علاوہ میڈیا کے ہمارے ریپرزینٹیو ان کا میں اسپیشل شکر گزار ہوں کہ وہ ہمارے اس پروگرام میں آ گئے. اس کے علاوہ جو ہمارے نیولی جو الیکٹڈ کابینہ ہے ان کو میں مبارکبادی کے ساتھ ساتھ تھینکس بھی کروں گی کہ انہوں نے بہت ہی فراخ دلی کا اظہار کیا اور جو ہے نا اپوائنٹ ہو گئے. اور اس کے علاوہ جو ہمارا میں نے سر نے تو کہا کہ فیس جو ہے اسمائلنگ فیس ہے، میں نے صبح ان کو کہا کہ وہ ہمارے ایمبیسیڈرز ہیں، وہ حمزہ کے فیس ہیں، ہمارے جو گائیڈ ہیں حمزہ گائیڈ ایسوسیشن کے جو بھی یہاں پہ ممبرز ہیں، آپ ہمارے فیس ہیں، آپ ہمارے ایمبیسیڈرز ہیں کلک سے لے کر میہم تک. تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ. آپ اس ہارش ویدر میں آپ لوگوں نے اس ایونٹ کو جو ہے پاسبل بنایا، تو تھینک یو سو مچ. اور اگر کوئی رہ گئی ہے تو ہوٹل کے اسپیشلی آنر کو بہت بہت اسپیشل تھینکس کی، انہوں نے بہت ہی لو اس میں ہمیں جو ہے یہاں پہ رکھا.